دل اور چہرے کو نورانی بنانے کے لیے، فار آر ریڈینٹ ہارٹ اینڈ کاؤنٹنس۔ سورۃ النور آیت نمبر 35 پڑھیے، مکمل پڑھیے اور 3 مرتبہ پڑھیے، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے دل اور چہرہ نورانی ہوگا۔ ہاتھوں پر پڑھ کر یوں پھیر بھی لیجئے اور زیتون کے تیل پر دم کیجئے یا کلونجی کے تیل پر دم کیجئے اور وہ چہرے پر اپلائی کیجئے، یعنی یوں لگا لیجئے۔ اللہ کے حکم سے انشاءاللہ دل اور چہرہ دونوں نورانی ہوں گے۔ چہرہ بھی اللہ نے خوبصورت بنایا ہے اور دل بھی اللہ نے خوبصورت بنایا ہے۔ خوبصورت ٹکڑا انسان کا دل ہے، اور دل اگر ایک سیکنڈ کے لیے بند ہو جائے تو انسان کی ڈیتھ ہو سکتی ہے۔ اللہ نور السماوات والارض مثل نور ہی کمشکات فیہا مصباح واللہ بکل شیء علیم۔ سورۃ النور کی آیت نمبر 35 یہ پوری پڑھیے۔ ٹو ڈو دیٹ ریسائٹ دس ورس، بلو آن یور پامز اینڈ رب دیم آن یور فیس اینڈ چیسٹ، ریسٹیشن آن اولیو آئل اینڈ ماسکڈ آن دا فیس۔